रब से जुड़ने का सफ़र क़िस्त नंबर 49। मुझे बहुत खुशी हो रही है ज़ुनैशा, मैं बयान नहीं कर सकती कि मैं इस वक्त मेरे दिल की क्या हालत है। तशक्कुर से भरी लहजे में वो नम आँखों से उसे देखते हुए कह रही थी, ये बहुत मुश्किल है फ़ातिमा, मैं पल पल टूट रही हूँ। ज़ुनैशा के ज़ब्त का दामन टूट रहा था, उसकी चमकती नाक सुर्ख हो चुकी थी, आंखें सूजी हुई थी। मैं समझ सकती हूँ ज़ुनैशा मेरी जान, ये कर्ब, ये अज़ियत, ये तो हर उस मुसाफिर के नसीब में आती है जो उस रब की रज़ा को अपनी मंजिल बना लेता है। इस मुबारक रास्ते पर मुबारक लोग ही तो चलते हैं। तुम बस हिम्मत ना हारना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के वादों पर यकीन रखना जो उसने अपने रास्ते पर चलने वालों से किए हैं। वो तो खुद कहते हैं ना, अन करीब वो तुम्हें इतना देगा कि तुम राज़ी हो जाओगे। सूरह वस्वाह। बस तुम यकीन रखना, कामिल यकीन। हाँ, यहाँ यकीन वाले ही तो कामयाब होते हैं। यकीन उस ज़ात के वजूद पर, यकीन उसके वादों पर, यकीन उसकी मुलाकात पर, यकीन। आखिरी अल्फाज पर फ़ातिमा की आवाज़ डगमगाई थी, पुरनम आँखें झुकी थी जिन्हें ज़ुनैशा नहीं देख पाई, मगर उसकी आवाज़ का, उसके अल्फाज का कर्ब उसके दिल को चूर चूर कर रहा था। वो नहीं जानती थी कि दोबारा कब फ़ातिमा से बात करेगी। उसे मिसेस रियान सारी सिचुएशन बता चुकी थी और ये भी कि डॉक्टर्स नाउम्मीद हो चुके हैं। अब सिर्फ दुआ ही वाहिद सहारा है और वो सब उसे ही थामे बैठे थे। वो जानती थी फ़ातिमा अब खामोश हो गई होगी और ऐसा ही हुआ था। उसके होठों पर बस चुप ही लग गई थी, लेकिन आज वो फ़ातिमा को खुशखबरी देना चाहती थी कि उसने पर्दा शुरू कर लिया है ताकि वो कुछ लम्हात के लिए अपनी तकलीफ़ भूल जाए और हमेशा की तरह आज भी उसकी तसल्ली भरे अल्फाज पर ज़ुनैशा मुतमईन होकर मुस्कुरा उठी थी। ज़ुनैशा, कुर्रतुल ऐन से रब्ता करके कहना कि मुझसे बात कर ले, 2.5 महीने हो चुके, कोई खैर ही नहीं है। इंशाअल्लाह ताला मैं ज़रूर कह दूँगी। अलविदाई कलमात के बाद ही फ़ातिमा ने फ़ोन मिसेस रियान की तरफ बढ़ा दिया और बेड पर सीधी लेटकर आंखें मूंद ली। मैं जानती हूँ ये सब आसान नहीं है, मगर देखो अभी पूरी ज़िंदगी पड़ी है। मैं इंशाअल्लाह ताला कर लूँगा शादी भी, मगर अभी मैं इसके लिए तैयार नहीं हूँ। मास की आवाज़ बहुत भारी हो रही थी। भैया, अम्मी भी यही चाहती हैं कि अपने इकलौते बेटे की खुशियाँ देखें। कुर्रतुल ऐन को लगा शायद वो ऐसे अम्मी की बात सुनकर मान जाएगा। हाँ, अम्मी होती तो ज़रूर दिखाता खुशियाँ भी। उसे अपनी आवाज़ गहरी खाई से आती महसूस हो रही थी। उनकी अम्मी की वफ़ात को अभी 15 दिन ही तो हुए थे कि मास ने फ़ैसला कर लिया था कि वो भी अपने वालिद के मिशन पर चला जाएगा। उम्मत मुस्लिमा की खिदमत के मिशन पर। बेशक ये बहुत मुबारक मिशन था, मगर कुर्रतुल ऐन चाहती थी कि वो निकाह कर ले। बस अब प्लीज़ तुम बार बार एक ही बात मत कहो, जब वक्त आएगा मैं कर लूँगा। ये कहते हुए मास ने फ़ोन बंद कर दिया, जबकि कुर्रतुल ऐन हैरत से फ़ोन की स्क्रीन पर मास का नंबर देख रही थी। उसे बुरा लगा था कि उसने इसकी कॉल काट दी, मगर उससे ज़्यादा दुख बस इस बात पे था कि वो तन्हा हो गया था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हें बहुत खुशियाँ दे, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ अता करे। उसने दुआएं देते हुए मोबाइल बेड की साइड टेबल पर रखा और किचन की तरफ बढ़ गई, जहां उसने चूल्हे पर बिरयानी दम पर चढ़ाई हुई थी। हर तरफ नूर ही नूर था, वो बेहद हसीन लग रही थी। खुशी
اور سکون کا ایک غیر معمولی احساس اس کے دل کو گھیر رہا تھا۔ وہاں خوشبو بکھیرتے رنگا رنگ پھول، سرسبز و شاداب درخت اور ان پر چہچہاتے پرندے ماحول کو رونق بخش رہے تھے۔ ہر طرف سلام سلام کی صدا گونج رہی تھی۔ اسے کوئی نظر نہ آیا، بس میٹھی سی کانوں میں رس گھولتی آوازیں تھیں۔ یکایک اسے اپنے پیچھے سے آواز آئی، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار۔ تم پر سلامتی ہو صبر کے بدلے، کیا ہی اچھا بدلہ ہے اس دار آخرت کا۔ اور اس کے ساتھ ہی اس کی آنکھ کھل گئی۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ وہ ہاسپٹل روم میں تھی۔ مسز ریان پاس ہی صوفے پر سوئی ہوئی تھی۔ یہ آیت، سلام صبر کے بدلے آخرت کا گھر، اللہ اکبر کبیرہ، اسے یکا یک گھبراہٹ ہونے لگی۔ یہ آیت اسے یاد تھی۔ اس کے کانوں میں وہ آواز گویا گونجنے لگی تھی۔ بہت خوبصورت تھی وہ آواز۔ اس کی آنکھیں بہنے لگی، سانس کھنچنے سا لگا تھا۔ یہ کس بات کی طرف مجھے اشارہ دیا جا رہا ہے؟ اس نے خود سے سہمے انداز میں سوال پوچھا، یا رب میرے اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ آنکھیں گرم ہو چکی تھیں، اس کا جسم سن ہو رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ خواب کیوں۔ درد کی ایک شدید لہر اس کے جسم میں دوڑی۔ اللہ، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس نے ہاسپٹل کے بیڈ کے دونوں کناروں کو مضبوطی سے پکڑ کر آنکھیں بند کر لی۔ یا رب العرش، آپ چاہتے ہیں یہ درد میری جان لے رہا ہے؟ مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے میں تڑپ تڑپ کر مر رہی ہوں۔ پلیز مجھے صبر دے دیں، پلیز مجھے تھام لیں، اس سے پہلے کہ میری زبان سے کوئی شکوہ نکلے مجھے تھام لیں پلیز اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ درد مسلسل بڑھ رہا تھا، اس کا سانس پھولنے لگا، آنسو جا بجا چہرے کے اطراف سے نکل کر تکیا بھگو رہے تھے۔ کبھی کبھی ایسے لگتا تھا جیسے اس کے لیور کو کسی نے مضبوطی سے جکڑ کر بھینچ دیا ہو۔ یہ تکلیف کون سا ڈاکٹر دور کر سکتا تھا؟ یہ اذیت کون سی دوا سے شفا پاتی؟ اسے بس رب چاہیے تھا، اس کی رضا چاہیے تھی، اس تکلیف کے بدلے، اس صبر کے بدلے۔ سو اب بھی صبر کرتے ہوئے وہ ایوب علیہ السلام کی دعا مانگنے لگی۔ اتنے میں سسٹر لیسا اس کے روم میں داخل ہوئی۔ فاطمہ کی بگڑتی حالت دیکھ کر وہ فوراً اس کی طرف لپکی۔ تم ٹھیک ہو فاطمہ؟ فاطمہ نے اکھڑتے سانس لیتے ہوئے اسبات میں سر ہلایا۔ سسٹر لیسا نے جلدی سے درد کا انجیکشن نکال کر فاطمہ کو لگا دیا۔ کچھ ہی منٹوں کے بعد فاطمہ کی حالت بہتر ہونے لگی۔ مجھے ایسے کیوں لگ رہا ہے جیسے آپ کی آنکھیں سوجی ہوئی ہیں؟ اپنی تکلیف بھول کر اس نے ٹوٹے جملوں سے سسٹر لیسا کو غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وہ بس ایسے ہی۔ سسٹر لیسا کو ابھی موقع مناسب نہ لگا تھا۔ مجھے نہیں بتائیں گی؟ اس نے اداس لہجے میں پوچھا۔ فاطمہ، میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھیں پھر سے چھلک پڑیں۔ اللہ اکبر، الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ یکا یک فاطمہ کی آنکھوں میں چمک پڑ گئی۔ مجھے ابھی کلمہ پڑھا دو۔ ضرور ضرور انشاءاللہ تعالی۔ فاطمہ تشکر بھرے انداز میں گویا ہوئی، اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، الا اللہ۔ دونوں کی آواز لڑکھڑائی۔ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، محمدًا عبدہ ورسولہ۔ بہت بہت مبارک ہو آپ کو، یہ مبارک رستہ جنت کی بشارت قبول کرے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو اس پر بہت استقامت دے، آمین یا رب۔ اس نے مشینوں کے درمیان لیٹے لیٹے ہی سسٹر لیسا کی طرف ہاتھ بڑھا دیے۔ سسٹر لیسا آمین کہتے ہوئے روتے ہوئے اس پر جھک کر گلے لگ گئی۔ ریحان
پلیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہیں اسے بچا لیں، پلیز آپ کہیں وہ اسے ٹھیک کر دیں، میں نہیں رہ پاؤں گی اس کے بغیر۔ مسز ریان سسکتے ہوئے ریان صاحب کا بازو جھنجھوڑتے ہوئے ان کی منتیں کر رہی تھی کہ جیسے وہ قادر ہوں کسی چیز پر۔ انسانی سہارے مکڑی کے چالوں سے بھی کمزور کہاں کچھ کر سکتے ہیں۔ وہ دونوں ایمرجنسی روم کے دروازے پر بے بس کھڑے تھے۔ ریان صاحب کی آنکھیں زاروں قطار آنسو بہا رہی تھیں۔ ان سے اپنی بیٹی کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ وہ تڑپ رہی تھی، درد سے، شدید اذیت سے بلک رہی تھی، مگر زبان پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ ربنا افرغ علینا صبرا، اے ہمارے رب ہم پر صبر انڈیل دے، کے الفاظ جاری تھے۔ وہ دونوں کچھ دیر پہلے اس کے پاس ہی بیٹھے باتیں کر رہے تھے جب اسے اچانک شدید تکلیف اٹھی اور ان کے سامنے بیڈ پر لیٹے لیٹے ہی اسے خون کی الٹی آئی تھی۔ بیڈ کی سفید چادر خون کے سرخ داغوں سے بھر چکی تھی۔ ماں کا دل اپنی بیٹی کی اس حالت کو دیکھ کر کٹ رہا تھا، جبکہ ریحان صاحب دوڑتے ہوئے ڈاکٹر کو بلانے کے لیے گئے تھے۔ آپ سب یہاں سے چلے جائیں۔ ڈاکٹر پیٹرک تیزی سے فاطمہ کے بیڈ کی طرف بڑھے جہاں وہ لیٹی اذیت اور تکلیف سے تڑپ رہی تھی۔ اس وقت وہاں موجود عملے کی حالت بھی غیر ہو چکی تھی، جبکہ ریحان صاحب اور مسز ریحان کو فوراً سے پہلے ہی باہر بھیج دیا گیا تھا۔ دیکھیں میم، ان کی حالت بگڑتی جا رہی ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں، آپ دعا کیجیے۔ 1.5 گھنٹے بعد سسٹر لیزا کسی کام سے باہر آئیں تو مسز ریان کے کندھے کو تھپکتے ہوئے کہا۔ مسز ریان بنش کے گلے لگ کر ہچکیوں سے ہو رہی تھی۔ میں مر جاؤں گی اگر اس سے کچھ ہو گیا تو، بس۔ ان کی زبان پر یہی الفاظ جاری تھے، جبکہ ریان صاحب ان سے تھوڑی دور جائے نماز بچھائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا رہے تھے۔ ان کی ہچکیاں بند چکی تھی، نحیف جسم کانپ رہا تھا۔ ان کا بس چلتا تو وہ اپنی زندگی اپنی بیٹی کو لگا دیتے۔ دوسری طرف حیدر اور سیف کی فون کالز بھی چچا جان کے موبائل پر آ رہی تھی۔ بلا شبہ وہ وقت سب پر بھاری تھا۔ بھاری تو ہوتا تھا، کب دیکھی جاتی ہے اپنے پیارے کی تکلیف، کب برداشت ہوتی ہے کسی اپنے کی اذیت۔ ان سب کے آنسو التجا بن کر آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ فاطمہ نے چچا لوگوں کی فیملی کے ساتھ چند دن وقت گزارا تھا، مگر وہ بھی ایسے رو رہے تھے جیسے صدیوں سے ساتھ ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے سے محبت کرنے والوں کی محبت ایسے ہی لوگوں کے دلوں میں ڈال دیا کرتے ہیں۔ فاطمہ، فاطمہ مجھ سے بات کرو۔ شدید نقاہت کے بعد باعث فاطمہ اپنی آنکھیں نہیں کھول پا رہی تھی۔ کوئی جانی پہچانی آواز تھی جو کانوں سے ٹکرا رہی تھی۔ فاطمہ بیٹا دیکھو، آنکھیں کھولو بیٹا، دیکھو قرت آپ سے بات کرنا چاہتی ہے۔ قرت کا نام سنتے ہی اس نے آنکھیں چندیا کر کھولنے کی کوشش کی۔ دوسری طرف قرۃ العین اپنے آنسو کنٹرول کیے فاطمہ کو ویڈیو کال کے ذریعے غور سے دیکھ رہی تھی۔ مسز ریان نے اسے بتایا تھا کہ اس کی حالت پچھلے 2 دن کتنی زیادہ خراب رہی ہے۔ پچھلے 2 دن سے وہ بے ہوش تھی۔ خون کی الٹیاں، پھر سانس کا کھچاؤ، کینسر برے طریقے سے پھیلتا جا رہا تھا۔ قرۃ العین کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ فاطمہ اتنی سیریس کنڈیشن میں ہے، اتنی زیادہ کمزور۔ پیلا رنگ، کیا تھی یہ لڑکی؟
उससे अफसोस हुआ अपनी कोताही पर, काश कि वो उससे पहले ही बात कर लेती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला प्लीज़ आज बात करवा दे। कुर्रतुल ऐन ने दिल ही दिल में फातिमा को देखते हुए दुआ मांगी। क़रत फातिमा 2 दिन बेहोश रही है, मगर उसने कोई नमाज नहीं छोड़ी। मिसेस रेहान ने फातिमा की हालत देखते हुए मोबाइल अपनी तरफ कर लिया। क्या मतलब आंटी? उस पर हैरत के पहाड़ टूट रहे थे। हमने खुद अपनी आंखों से देखा क़रत, वो वाकई नमाजों के औकात पर इशारों से नमाज पढ़ती थी। हम सब हैरान थे, और सबसे बढ़कर डॉक्टर्स। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह पाक उसे बहुत सौ के लिए अपनी तरफ आने का जरिया बना दे, आमीन। मुझे हैरत में डाल देती है ये लड़की। इस दिन सिस्टर लिसा बता रही थी कि कैंसर की बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है पेशेंट्स को, बाज़ औक़ात तो उन्हें बेहोश कर दिया जाता है, मगर माशाअल्लाह फातिमा इतना सब्र कर रही है, इतना कि बस हर लम्हा ज़बान पर ज़िक्र होता है। कहती है कि ये मेरी आजमाइश है, और आजमाइश में इंसान का रवैया देखा जा रहा होता है। मैं नहीं चाहती कि मैं अपने नामे अमाल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मशीयत का शिकवा शामिल करूं। कुर्रतुल ऐन की आंखों में आंसू तैरने लगे। मिसेस रेहान कतरे मजबूत लहजे में बता रही थी, शायद अब सब ज़हनी तौर पर किसी भी बुरे वक्त के लिए तैयार थे। आंटी, मैं उससे बात करना चाहती हूँ, कुर्रतुल ऐन ने नम आंखों से कहा। मैं उसे उठाती हूँ बेटा, होश तो उसे कल आ गया था, बस अभी सोई हुई है। फातिमा, फातिमा बेटा, देखो आपसे कौन बात करना चाहता है। मिसेस रेहान ने फातिमा को प्यार से उठाते हुए कहा, जो कि ख़ुनूदगी की वजह से दोबारा सो गई थी। हो, हम कौन? फातिमा ने ख़ुनूदगी की हालत में आंखें खोलने की कोशिश करते हुए कहा, क़रत है बेटा, तुम्हारी दोस्त। क़रत का नाम सुनकर उसने भरपूर कोशिश से अपनी आंखें खोली और मुस्कुराकर सलाम दुआ की। तुम्हारी शादी हो गई है ना? हाँ, मुबारक हो, बहुत बहुत खैर मुबारक। वो मुस्कुरा कर कुर्रतुल ऐन से बातें कर रही थी, जबकि कुर्रतुल ऐन फातिमा की मुस्कुराहट गौर से देख रही थी। बिलाशुबा उसकी मुस्कुराहट पहले से बहुत खूबसूरत हो गई थी। फातिमा को मुकम्मल होश आ चुका था, अब वो निहायत फ्रेश लग रही थी। कितनी ही देर दोनों ऐसे ही बातें करती रही कि यक्का-यक कुर्रतुल ऐन की ज़बान फिसली। सुफियान की बीवी ने उससे खुला ले ली है। सुफियान का नाम सुनते ही फातिमा का लम्हे के लिए रंग बदला था। आज तुम्हारी ये हालत सिर्फ उसकी वजह से है, उसके साथ बिल्कुल ठीक हुआ है। किसी ने फातिमा के अंदर सरगोशी, इसे ही तो कहते हैं मकाफात अमल। मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई उसकी वजह से। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। उसने जल्दी से ताउज़ पढ़ा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत आसानी फरमाए उसके लिए। फातिमा ने कुर्रतुल ऐन की तरफ देखते हुए कहा, जबकि कुर्रतुल ऐन एक लम्हे के लिए ठिठकी, मगर फिर संभल गई। हाँ, शायद उसको तो कहते हैं अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल, कि आपके साथ जो भी होता है, जिस इंसान के ज़रिए होता है, वो पहले से लिखा होता है। उसके ज़रिए आपको सिखाना मकसूद होता है। हाँ, अगर फातिमा की ज़िंदगी में ये हादसा ना होता तो क्या वो आज अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इतना करीब हो पाती? मोमिन ऐसा ही होता है, कोसने और लान तान से दूर,
ہر ایک کی خیر خواہی چاہنے والا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں صحت اور ایمان والی زندگی دے۔ فاطمہ اس کی دعا پر مسکرا کر رہ گئی تھی۔ اس ناول کا اگلا پارٹ انشاءاللہ تعالیٰ جلدی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور شیئر کا بٹن بھی دبائیں۔ اس ناول کا اگلا پارٹ انشاءاللہ تعالیٰ جلدی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ وآخر الجزاء فی امان اللہ۔